پرانی کھانسی کا علاج بتائیں. میرے محترم بھائیوں، کھانسی، ایک بات یاد رکھو کہ جب کوئی بیماری آتی تھی نا تو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب اس کی تیمارداری کے لیے جاتے تھے تو کیا فرماتے تھے؟ اس سے کیا کہتے تھے؟ لا باسا طہور انشاءاللہ، کہ اس بیماری کے آنے میں کوئی حرج نہیں ہے، یہ آئی ہے تمہیں پاکیزہ کرنے. میرے محترم بھائیوں، بیماری صرف آپ کو پاکیزہ کرنے آتی ہے. اور آج سائنس نے پروو کر دیا ہے کہ بہت ساری بیماریاں ایسی ہیں جو آپ کو بڑی بیماریوں سے بچانے کے لیے آتی ہیں، اور کھانسی بھی اس میں سے ایک ایسی مرض ہے. ہاں، لیکن جب یہ کھانسی پرانی ہو جاتی ہے نا تو پھر تکلیف دیتی ہے. میرے محترم بھائیوں، پرانی سے پرانی کھانسی کا بہترین علاج 3 کام کرو. سب سے پہلا کام سجدہ کرو. سب سے پہلا کام سجدہ کرو، لمبا سجدہ کرو. واللہ کر کے دیکھو، آپ خود بتاؤ گے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ ڈاکٹر صاحب کہ سجدہ کرنے سے 50 سال پرانی کھانسی بھی ٹھیک ہو جاتی ہے. پہلا کام سجدہ کرو. دوسرا کام، میرے محترم بھائیوں، پیٹ میں گیس نہ ہونے دو. پیٹ میں گیس ہے تو گیس کیوں ہوتی ہے؟ جب آپ کھانے میں پانی پیتے ہو تو کھانا کھانے سے آدھا گھنٹہ پہلے پانی پیو، 1.5 گھنٹہ بعد پانی پیو، اور ایک لقمے کو 32 بار چباؤ. ایک لقمے کو 32 بار چباؤ. اور میرے محترم بھائیوں، کسی کو پرانی سے پرانی کھانسی ہے نا، اس کے لیے کیا کرو، کھانا کھانے کے بعد ذرا سا گڑ لو، اس میں 2-3 چٹکیاں زیرہ ڈالو، 2-3 چٹکیاں سونف ڈالو اور 1 سبز الائچی ڈالو. کھانا کھانے کے بعد یہ منہ میں رکھ کے چبا لو. یہ بہترین علاج ہے. اور اس کے ساتھ میں اکثر ایک کعوہ بتاتا ہوں. 2 کپ پانی لو، اس میں 1 انچ کا ٹکڑا ادرک کا، 3 تنیاں لہسن کی، 3 انچ کی 3 ڈنڈیاں دار چینی کی ملا کے میرے بھائی اس کو اتنا پکاؤ جب وہ 2 کپ پانی 1 کپ رہ جائے تو اس کو آپ پیو. بہترین ہے.